أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل القرآن وأمرنا بترتيله وتجويده حيث قال ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. محترم ومحتشم ناذن وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. پروگرام آئیے قرآن سیکھیں تجوید کے ساتھ، آپ کا میزبان محمد فرحان صدیقی حاضر خدمت ہے. معزز ناظرین کرام، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان جس میں سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کو کیا ارشاد فرمایا، آئیے سماعت کرتے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یا علی تعلم القرآن وعلمه الناس فلك بكل حرف عشر حسنات فإن مت مت شهيدا. يا علي تعلم القرآن وعلمه الناس فإن مت حجت الملائكة إلى قبرك كما تحج الناس إلى بيت الله العتيق. رواه كنز العمال. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کو ارشاد فرمایا کہ اے علی، قرآن سیکھ اور اسے لوگوں کو سکھلا، بس یہ تیرے لیے حرف کے بدلے ایک حرف کے بدلے 10 نیکیاں ہیں. بس اگر اسی حالت میں تمہاری موت آ گئی تو شہید کی موت کا درجہ پاؤ گے. اے علی، قرآن سیکھ اور اسے لوگوں کو سکھلا، کیونکہ اگر اسی حالت میں تیری موت آ گئی تو فرشتے تیری قبر کی اس طرح کثرت سے زیارت کرنے آئیں گے جس طرح لوگ بیت اللہ یعنی مسجد حرام کی زیارت کرنے کے لیے آتے ہیں. ناظرین کرام، کتنی ہی پیاری حدیث ہے. فرمایا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا علی سے، لیکن قیامت تک آنے والے قرآن پڑھنے والے، قرآن پڑھانے والے، سبحان اللہ، جو ساری زندگی شب و روز اسی میں بسر کرتے ہیں اور اسی طرح دنیا سے ان کی روح پرواز کر جاتی ہے اور وہ اللہ سے ملاقات کے لیے پہنچ جاتے ہیں، ناظرین کرام، ان کی قبر کے پر اللہ رب العالمین فرشتوں کا نزول اس انداز سے کرتا ہے، اس طرح جوق در جوق فرشتے اس کی قبر کے لیے زیارت، اس کی قبر کی زیارت کرنے کے لیے آتے ہیں جو قرآن دنیا میں پڑھتا اور پڑھاتا ہے. چنانچہ آج کے اس دور کے اندر یقیناً بہت سے لوگ بہت سے علوم پڑھایا کرتے ہیں اور بہت سی کتابیں پڑھاتے ہیں، لیکن جو درجہ اللہ رب العالمین نے اپنے کلام قرآن مجید فرقان حمید کو پڑھنے والے اور پڑھانے والے کو عطا فرمایا، وہ دنیا میں تو آپ دیکھ ہی لیتے ہیں، لیکن دنیا سے جانے کے بعد بھی اللہ تبارک و تعالی ان کی قبر پر انوار و تجلیات کا نزول فرماتا ہے. ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں دعا کیا کریں، ہمارے حق میں بھی، اپنے حق میں بھی، کہ یا رب العالمین، جب تک جسم میں جان ہے، جب تک جسم میں جان ہے تو کلام مجید فرقان حمید کی خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرما، اور اسی طرح خدمت کرتے ہوئے ہماری بھی جان جب جسم سے جدا ہو، روح ہماری جسم سے جدا ہو، تو ہمارے بھی پڑھتے پڑھاتے دنیا سے چلے جائیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو مرتے دم تک قرآن کی خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. ناظرین کرام، آپ جانتے ہیں کہ آج کا پروگرام، آج ٹیوزڈے ہے اور ٹیوزڈے والے دن ہماری کوشش ہوتی ہے، ٹیوزڈے وینزڈے یعنی دو دن، منگل اور بدھ، یہ دو دن باقاعدہ ہم اپنے سبق کی جانب بڑھتے ہیں اور ہمارا سبق چل رہا ہے سورۃ البینہ، اور سورۃ البینہ کی آج ہم انشاءاللہ العزیز کوشش کریں گے سورۃ البینہ کی آیت نمبر 3 کی، اور باقاعدہ انشاءاللہ العزیز اس کے کلمات، اس کی حرکات، اس کی جو ہے باقاعدہ انشاءاللہ العزیز ہم پریکٹس بھی کریں گے اور باقاعدہ اپنے سبق کی جانب بھی بڑھیں گے. ناظرین کرام، چلتے ہیں اپنے سبق کی جانب، اور سبق ہمارا آج ہے سورۃ البینہ کی آیت نمبر 3. انشاءاللہ العزیز پہلے کمپلیٹ سورۃ،
سورت البینہ کی آیت نمبر ایک اور دو، آیت نمبر ایک اور دو، اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ العزیز تین کی مشق اور پریکٹس کرتے ہیں، پھر اس کے بعد انشاءاللہ العزیز ہم اپنے سبق کی جانب بڑھیں گے، اور ہمارا سبق ہوگا انشاءاللہ العزیز سورت البینہ کی آیت نمبر تین انشاءاللہ العزیز۔ ناظرین کرام، سورت البینہ کی آیت نمبر ایک سے لے کر آیت نمبر تین تک پہلے پریکٹس کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة، بسم الله الرحمن الرحيم، لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة، صدق الله العظيم۔ محترم ناظرین کرام، آپ نے میرے ساتھ مل کر سورۃ البینہ کی آیت نمبر ایک، دو اور تین، اس کی باقاعدہ پریکٹس اور مشق کی۔ آئیے اب ہم چلتے ہیں اپنے سبق کی جانب، اور ہمارا آج کا سبق ہے سورۃ البینہ کی آیت نمبر تین۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ اس میں کتنے کلمات ہیں، کون کون سے حروف ہیں، اور ان حروفوں پر حرکت کیا ہے۔ ناظرین کرام، سورۃ البینہ کی آیت نمبر تین، فیہا کتب قیمہ، اس میں تین کلمات ہیں، پہلا کلمہ فیہا، دوسرا کتب، تیسرا قیمہ۔ پہلے کلمے میں ناظرین کرام چار حروف ہیں، فا، یا، ہا اور الف، فا، یا، ہا اور الف۔ دوسرے کلمے میں تین حروف ہیں، کاف، تا اور با۔ اور چوتھے کلمے میں ناظرین کرام چار حروف ہیں، قاف، یا، میم، تا۔ وف کی صورت میں یہاں پر ہا پڑھی جائے گی، نہ کہ تا پڑھی جائے گی۔ تو آپ نے کلمات جانے کہ آیت نمبر تین میں تین کلمات ہیں، فیہا کتب قیمہ، اور اس میں حروف جانے کون کون سے حروف ہیں۔ ناظرین کرام، پہلا کلمہ فیہا، فیہا میں چار حروف ہیں، فا، یا، ہا، الف۔ فا کے نیچے کسرہ یعنی زیر کی علامت ہے، یا پر جزم یعنی سکون کی علامت ہے، ہا پر زبر یعنی فتحہ کی علامت ہے، اور الف جو ہے یہ ہا کے ساتھ ملا کر پڑھا جائے گا۔ دوسرا کلمہ کتب، کتب میں پہلا حرف کاف ہے، کاف پر
ضمہ یعنی پیش کی علامت ہے، تا تا پر بھی ضمہ یعنی پیش کی علامت ہے، اور با با پر تنوین کی علامت ہے، یعنی دو زبر دو زیر دو پیش کو تنوین کہتے ہیں، تو یہاں دو پیش ہیں اسے تنوین کہتے ہیں، اس لیے اسے تنوین کہتے ہیں۔ تیسرا کلمہ قیمہ، قیمہ میں ناظرین کرام پہلا حرف قوف ہے، فل ماؤتھ ورڈ، اور قوف پر زبر یعنی کہ فتحہ کی علامت موجود ہے، یا کے نیچے کسرہ یعنی زیر کی علامت بھی موجود ہے، اور یا حرف مشدد بھی ہے، یعنی کہ اس پر ڈبلیو سائن کی علامت ہے، تشدید کی علامت ہے، جس حرف پر تشدید ہوتا ہے اسے حرف مشدد کہتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد میم ہے، میم پر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے، پھر تا، تا پر ضمہ یعنی پیش کی دو پیش کی، تا پر تنوین یعنی دو پیش کی علامت موجود ہے۔ ناظرین کرام تا وقف کی صورت میں، یہ گول تا وقف کی صورت میں ہا بن جاتی ہے، تو قیمتن سے قیمہ ہو جائے گا۔ تو ناظرین کرام آپ نے باقاعدہ آیت نمبر 3 کے کلمات کو بھی جانا، اور ساتھ ساتھ حروفوں کی پہچان بھی کی، اور اس کے ساتھ ساتھ حرکات کی بھی پہچان کی کہ کون سا حرف کہاں ہے اور کون سے حرف پر کون سی حرکت ہے، یہ بھی آپ نے پہچانی۔ آئیے اب یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان حروفوں کو، ان حرکات کو کس طریقے سے جوائن کر کے پڑھتے ہیں۔ آئیے ان حروفوں کو جوائن کر کے پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ناظرین کرام پہلا کلمہ ہے فیہا، فیہا میں پہلا حرف فا ہے، فا کے نیچے کسرہ یعنی زیر کی علامت موجود ہے، پھر یا پر جزم کی علامت ہے، تو فا اور یا کو جوائن کریں گے، فا یا زیر، فی ہا الف زبر، ہا فی ہا، کاف پر ضمہ کی علامت ہے، تا پر بھی ضمہ کی علامت ہے، اور با پر تنوین کی علامت ہے، تو اس کی ہجے ہوگی کاف پیش کو، تا پیش تو، با دو پیش، بن فی ہا کتب۔ ناظرین کرام یہ تنوین کی علامت ہے، تنوین پر غنہ کریں گے، اور آگے قوف، قوف حروف مستعلیہ میں سے ہے، تو ہیوی لیٹر میں سے ہے، جب ہم اس پر غنہ کریں گے تو ہیوی کریں گے، فیہا کتب۔ تو یاد رکھیے قوف، قوف پر زبر یعنی فتحہ کی علامت موجود ہے، پھر یا پر یا حرف مشدد بھی ہے، اور یا کے نیچے زیر بھی ہے، تو گویا کہ اس کی ہجے ہوگی قوف یا زبر، قی یا زیر یی، یعنی کہ تشدید والے حرف کو ہمیشہ سختی کے ساتھ ذرا رک کر پڑھا جاتا ہے، تو اس کی ہجے کس طریقے سے کریں گے، قوف یا زبر، قی یا زیر یی، قی میم زبر ما، قیم فی ہا کتب، قیم تا دو پیش، تن قیم تن۔ آگے وقف یعنی آیت نمبر 3 اس کا اختتام ہو رہا ہے، اور اس کے بعد حرف طا بھی ہے، یعنی کہ آپ دیکھ رہے ہیں چھوٹا سا طا لکھا ہوا ہے، یہاں ہم نے آپ کو علامات وقوف، جہاں وقف کی علامات ہیں تو ہم نے اس میں سے بتایا تھا کہ جب بھی چھوٹی طا آئے گی یہاں ہم اسٹاپ کریں گے، تو آگے آیت بھی ختم ہو رہی ہے، تو فیہا کتب قیمۃ سے فیہا کتب قیمۃ۔ ناظرین کرام ماشاءاللہ آپ نے سورۃ البینہ کی آیت نمبر 1، اس کے باقاعدہ جوڑ یعنی ہجے، اس کے اسپیل کرنے کے طریقہ بھی جانا۔ اب آئیے تیسرے اسٹیپ کی جانب بڑھتے ہیں، اور تیسرا اسٹیپ آپ جانتے ہیں، اس میں ہم مخارج بیان کیا کرتے ہیں کہ کون سا حرف کہاں سے ادا ہوگا اور کس طریقے سے ادا ہوگا، یعنی کہ پرناؤنسیشن۔ آئیے پرناؤنسیشن کی جانب بڑھتے ہیں۔ ناظرین کرام پہلا کلمہ فیہا، فیہا میں پہلا حرف فا ہے، فا کا مخرج بہت ہی آسان، یعنی اوپر کے دانت اور نچلے ہونٹ کا تر حصہ، نچلے ہونٹ کے تر حصے پر اوپر کے دو دانت لگائیں گے تو یہاں سے فا ادا ہوگا۔ پھر اس کے بعد یا ہے، یا حروف شجریہ میں سے وسط زبان وسط تالو سے ادا ہوتی ہے۔ اس کے بعد ہا ہے، ہا باٹم آف تھروٹ سے ادا ہوتی ہے، یعنی کہ حروف حلقیہ میں سے ہے، یعنی کہ گلے کے نیچے والے حصے اقصا یا حلق سے ادا ہوتی ہے۔ پھر الف ہے، الف جوف دہن یعنی منہ کے خالی حصے سے ادا ہوتا ہے۔ پھر دوسرا کلمہ کتبن، کتبن میں پہلا حرف کاف ہے، کاف کا مخرج بھی بہت ہی آسان، زبان کی جڑ اور تالو کے سخت حصے سے کاف ادا ہوتا ہے، یعنی کہ یہ پتلا کاف ہے تو اس کے زبان کی جڑ اور تالو کے سخت حصے سے کاف ادا ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد تا ہے، تا بہت ہی آسان، یعنی زبان کی نوک اور ثنایا علیہ کی جڑ، یہاں سے تا ادا ہوتا ہے۔ ثنایا علیہ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ثنایا علیہ اوپر کے دو دانت کو ثنایا علیہ کہتے ہیں۔ پھر اس کے بعد با ہے، با کا مخرج بہت ہی آسان، حروف شفویہ میں سے وہ حروف جو ہونٹوں سے ادا ہوتے ہیں، ان میں سے ایک با بھی ہے، با دونوں ہونٹوں کے ویٹ پارٹ سے ادا ہوتا ہے، یعنی گیلے حصے سے با ادا ہوتا ہے، دونوں ہونٹوں کے گیلے حصے کو سختی کے ساتھ ملا کر ادا کریں گے تو اس سے حرف با ادا ہوگا۔ پھر آخری کلمہ ہے قیمہ، قیمہ میں پہلا حرف قوف ہے، قوف کا مخرج بہت ہی آسان، زبان کی جڑ اور تالو کے نرم حصے سے، زبان کی جڑ
اور تالو کے نرم حصے سے قوف ادا ہوتا ہے، لیکن یہ فل ماؤتھ لیٹر میں سے بھی ہے، یعنی کہ اسے فل ماؤتھ کر کے ادا کریں گے، منہ بھر کر پڑھیں گے۔ پھر اس کے بعد یا ہے، یا حروف شجریہ میں سے وسط زبان وسط تالو سے ادا ہوتی ہے۔ پھر میم، میم حروف شجریہ میں سے، میم جو ہے حروف شفویہ میں سے ہے، یعنی وہ حروف جو ہونٹوں سے ادا ہوتے ہیں ان میں سے ایک میم ہے۔ میم دونوں ہونٹوں کے ڈرائی پارٹ سے ادا ہوتا ہے، یعنی دونوں ہونٹوں کے ڈرائی پارٹ سے ادا ہوگا، یعنی کہ دونوں ہونٹوں کے خشک حصے سے ادا ہوتا ہے، اور اسے بھی سختی کے ساتھ ادا کریں گے ملا کر دونوں ہونٹوں کو، میم۔ اور اس کے بعد تا، تا کا مخرج بہت ہی آسان، بتلا چکے زبان کی نوک ثنائے علیہ کی جڑ، لیکن وقف کی صورت میں یہ تا نہیں بلکہ ہا پڑی جائے گی، اور ہا کا مخرج حروف حلقیہ میں سے گلے کے باٹم آف تھروٹ سے ادا ہوتی ہے۔ ناظرین کرام، ماشاء اللہ سورۃ البحیرہ کی آیت نمبر 3 آج ہماری کمپلیٹ ہو چکی۔ سورۃ البحیرہ کی آیت نمبر 1، 2 اور 3 باقاعدہ الحمدللہ کوشش کی کھول کھول کر، باقاعدہ اسی کلام مجید فرقان حمید کے اندر اندر ہم آپ کو قاعدہ بھی پڑھا رہے ہیں، ان صورتوں کے اندر باقاعدہ کھول کھول کر ایک ایک حروف کی، ایک ایک کلمات کی پہچان، حروفوں کی پہچان، حرکات کی پہچان، پھر جوڑ کرنے کا طریقہ، ہجے کرنے کا طریقہ، اور اسی طریقے سے اس کے بعد ہم آپ کو پرناؤنسیشن یعنی مخارج بھی بیان کیا کرتے ہیں، کون سا حرف کہاں سے ادا ہوتا ہے۔ میرا خیال ہے اس سے بہتر اور اس سے آسان طریقہ ناممکن ہے۔ میری کوشش ہے کہ آپ حضرات کو آسان اور عام فہم انداز میں سمجھایا جائے، جس سے آپ کے پڑھنے کے اندر پختگی اور آسانی پیدا ہو۔ ناظرین کرام، آپ کی کالز کی جانب بڑھیں گے اور ہم دیکھتے ہیں آج ہمارے ساتھ فرسٹ کالر کون اور کہاں سے ہیں۔ السلام علیکم، اپنی ٹی وی کی آواز کو بند کر لیجیے۔ السلام علیکم، پلیز اپنی ٹی وی کی آواز کو بند کر لیجیے، میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پر آ جائیے۔ السلام علیکم، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جی میری کون بہن؟ سلیمہ حضور۔ ماشاءاللہ سسٹر سلیمہ فرام اولڈم، ماشاءاللہ۔ جی حضور، ہاؤ آر یو؟ الحمدللہ الحمدللہ۔ سسٹر، سسٹر یو ریڈی فار سورۃ البینہ آیت نمبر 3؟ انشاءاللہ حضور۔ اوکے، یو کین سٹارٹ پلیز۔ شڈ آئی سٹارٹ؟ اوکے، سورۃ البینہ آیت نمبر 1, 2, 3۔ جی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب كتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة سسٹر سلیمہ پلیز، یو کین ریپیٹ آیت نمبر 2؟ کتب قیمة۔ سسٹر سلیمہ پلیز، یو کین ریپیٹ آیت نمبر 2 اینڈ 3؟ رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة۔ You can read with me ayat number 2 and 3. جي، رسول من الله، رسول من الله يتلو، don't do here قلقلہ، يتلو، no، يتلو، control، يتلو صحفا مطهرة، صحفا مطهرة، yes، صحح، don't read here ها، صحفا مطهرة، صحفا مطهرة، فيها، في، don't do too don't make too much long، فيها كتب قيمة،
فيها كتب قيمة. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Please, Sister Salima, you can more practice. My sister would like to read. Inshallah, inshallah. Inshallah. Thank you, Huzur. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakum. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yes, sister. You can start Surah Al-Bayyinah, ayat number 1 and 2, 3. Jecha. A'udhu billahi minash shaitwan irrajim. Nirrajim. Min A'udhu billahi minash shaitwan irrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nirrahim. Ra is read from mouth. Nirrahim. Min rahim. Lam yakunil lazina kafaru min ahlil kitab. من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. Sister, please, you can read with me, then inshallah you have better tajweed, inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نرحيم. نرحيم. لم يكن الذين كفروا. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب من أهل الكتاب همزة joined with ها من أه من أه من آنو من أهل الكتاب من أهل الكتاب من أهل الكتاب والمشركين منفكين من أهل الكتاب والمشركين منفكين منفكين حتى تأتيهم البينة منفكين حتى تأتيهم البينة تأتيهم البينة رسول من الله يتلو رسول من الله يتلو Don't do on the taqalqala. Yatlu. Yatlu. Suhufan mutahhara. Suhufan mutahhara. Fiha. Fiha. Kutubun qayyimah. Kutubun qayyimah. Qayyimah. قيمة. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Please, sister, you can practice ayah number 1, 2, and 3. Then, inshallah, Al-Aziz, better you. Huzur, my dad wants to read. Inshallah, Al-Aziz, other callers is waiting. Maybe you call alaykum. Next time, inshallah. Jazakum Allah khaira. Next caller, assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ بہن سعیدہ ہیں ہمارے ساتھ. جی بہن سعیدہ، اللہ کا بڑا شکر بڑا کرم، الحمدللہ. بہن سعیدہ، سورۃ البینہ کی آیت نمبر 1, 2, and 3 آرام آرام سے، جب تک ایوری لیٹر کلیئر نہ ہو آگے نہ جائیے گا، آرام آرام سے. ٹھیک ہے،
ठीक है. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. دوبارہ اعوذ باللہ پڑھیں توجہ کے ساتھ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. हुम वो स्क्रीन पर जी जी कर सब स्क्रीन पर नहीं है. स्क्रीन पर नहीं है जी. नहीं स्क्रीन पर तो आई ही है. ए अभी आ गया. हत्ता तियहुमुल बय्यिना رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. دوبارہ پڑھیے آیت نمبر دو. رسول من الله اللہ کے نام کو مزید پر کریں. من الله مطهرة. اس سے آپ کی جو اللہ کا نام ہے نا یہ اور بھی اس کو فل ماؤتھ کریں. من اللہ یتلو صحفا مطہرہ. ماشاء اللہ. دو ہی پڑھنی ہے یا تین؟ آیت نمبر تین بھی ہے نا. آج آیت نمبر تین ہمارا سبق تھا نا. ٹھیک ہے. لگتا ہے آپ نے سنا نہیں ہے سبق آج. جی آج سبق آپ نے پڑھا نہیں تھا کیا؟ نہیں سنا تو تھا. اچھا جی آیت نمبر تین ہے نا. جی پڑھیے. فیہا کتب قیمہ. ماشاء اللہ. صدق اللہ العظیم. صدق اللہ العظیم. ماشاء اللہ. صدق اللہ العظیم. ماشاء اللہ. آپ کچھ ٹھیک ہے جی؟ ہلو جی جی آپ ٹھیک پڑھا کر صاحب؟ الحمدللہ. کوشش کریں جب بسم اللہ میں جو میم کو اللہ کے نام سے ملاتے ہیں نا تھوڑا سا مضبوط طریقے سے ملایا کریں. فار ایگزامپل بسم اللہ آپ پڑھتے ہیں بسم اللہ. تھوڑا سا ڈھیلا ڈھیلا پڑھتے ہیں. کوشش کریں تھوڑا سا مضبوط کرنے کی پڑھنے کی کوشش کریں. ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیونکہ ہم آپ کو بہترین قاریہ بنانا چاہتے ہیں. بہت شکریہ کال کرنے کا. جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ماشاء اللہ. میری اما جی کیا حال ہے؟ خیریت سے ہیں اما جی؟ خیریت سے ہیں آپ جی؟ آپ ٹھیک ہو؟ اللہ کا بڑا شکر الحمدللہ. اما جی جی آج کی سورہ بینہ میں آیت نمبر تین ہے ہمارا سبق. تو سورہ بینہ کی آیت نمبر ایک دو اور تین جی پڑھیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفقین حتی تأتیہم البینۃ رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ فیہا کتب قیمہ. ماشاءاللہ مجی ماشاءاللہ قدر بہتر ہے الحمدللہ بنسبت پچھلی دفعہ کے. تو کوشش کریں تھوڑا سا اور بھی. السلام علیکم. جی اما جی کچھ کہنا چاہ رہی ہیں آپ؟
میرے خیال سے کال ڈراپ ہوگی. ماشاء اللہ احمد جی آپ نے بہت پیارا پڑھا. مزید تھوڑا سا یہ کریں کوشش کے کنٹرول کر کے پڑھنے کی کوشش کریں, یعنی کہ حروفوں کے اندر تھوڑا سا جھول پایا جاتا ہے. جب حرکات کو ملاتے ہیں تو جھول نہیں ہونا چاہیے, بلکہ اس کو کنٹرول میں پڑھیں گی تو انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی. نیکسٹ کالوں کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میری کون بہن؟ From London. MashaAllah, MashaAllah, sister. R. Begum, how are you? Fine now. How are you? Alhamdulillah, Alhamdulillah. Sister R. Begum, please, you can start Suratul Bayyina, ayah number 1, 2 and 3. Okay. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. Yes sister, please. Sister Begum, please, you can repeat with me these ayahs, okay? بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب. Don't do here, غنى. من أهل الكتاب والمشركين منفكين. من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. هم البينة. رسول من الله يتلو. Please, you can read slow. صحفا مطهرة. فيها كتب قيمة. صدق الله العظيم. Sister R. Begum, please have to practice. Then inshallah you are better tajweed inshallah. Okay, dua khair bas. Inshallah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Next call ko shamil karte hain. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. جی میری کون بہن؟ میں اپنا نام نہیں بتانا چاہتی پر میں سبق پڑھنا چاہتی. جی کہاں سے کال کر رہی ہیں آپ؟ میں پیٹر برو سے. پیٹر برو سے آپ نے فرسٹ ٹائم کال کی؟ میں نے تھوڑا ہی ٹائم ہوا, فرسٹ ٹائم کال کی میں نے. اچھا آپ اس سے پہلے بھی پروگرام دیکھتی رہی ہمارا؟ میں نے دیکھا نہیں, میں نے کسی کی زبانی آئے سنا تھا, وہ بولتے تھے تکبیر والے بہت پیارا پڑھاتے ہیں. اچھا تو سورۃ البینہ کی آیت نمبر 1, 2, 3 پڑھیے. چلو میں ٹرائی کروں گی. جی اسٹارٹ لیجئے میری بہن. ابھی نہیں آ رہا ٹی وی پہ. کوشش کیا کریں آئندہ سے اپنے پاس قرآن کریم کھول لیا کریں. جی
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. میری بہن ماشاءاللہ آپ نے کوشش کر کے اپنی طرف سے تو اچھا پڑھنے کی کوشش کی لیکن کافی غلطیاں قواعد میں ہیں, تو انشاءاللہ آہستہ آہستہ یہ درست ہو جائیں گی. تو آپ میرے ساتھ مل کر سورۃ البینہ کی آیت نمبر 1, 2, اور 3 پڑھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوشش کریں کہ مجھے پک کرنے کی کوشش کریں, میں جس طریقے سے پڑھ رہا ہوں اسی طریقے سے پڑھنے کی کوشش کریں. آپ کی آواز نہیں آ رہی, بہت تھوڑی آ رہی ہے. میں جس طریقے سے پڑھنے کی کوشش کروں گا کوشش کریں اسی طریقے سے پڑھنے کی کوشش کریں. میں پڑھوں گی پر آپ کی آواز بہت تھوڑی آ رہی ہے. اچھا انشاءاللہ بھی بہتر ہو جاتی ہے. لم یکن الذین کفروا الذین کو جو لام ہے اسے لائٹ کریں, فل ماؤتھ نہ کریں. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب کتاب تا کو لائٹ کریں, کتاب میں تا کو فل ماؤتھ مت کریں. کتاب والمشرکین منفکین حتى تأتيهم البينة ہاں تا جو ہے یہ فل ماؤتھ لیٹرز میں سے نہیں ہے بلکہ لائٹ میں ہے, تو اسے تا کو فل ماؤتھ مت کریں, ہیوی مت کریں. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها ها کو فل ماؤتھ مت کریں, لائٹ کریں. فيها كتب قيمة صدق اللہ العظیم. میری بہن کوشش کریں, اس کی پریکٹس کریں, بار بار پریکٹس کریں, اور پھر اس کو اپنے وائس ریکارڈر میں ریکارڈ کر کے پھر سنیں, اور ریپیٹ پروگرام دیکھیے رات 12 سے 1, صبح 10 سے 11. انشاءاللہ العزیز پڑھنے میں بہتری آئے گی. بہت شکریہ کال کرنے کا, جزاکم اللہ خیر. نیکسٹ کال کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماشاءاللہ بھائی مقصود صاحب کیا حال ہیں؟ جی الحمدللہ, دعا کیا کریں. الحمدللہ. جی بھائی مقصود صاحب, سورۃ البینہ کی آیت نمبر 1, 2, اور 3. جی انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہاں اسے ملا کر پڑھیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاءاللہ کچھ بہتری آ گئی الحمدللہ. لم یکن الذین
كفروا من أهل الكتاب من أهل الكتاب والمشركين منفكين منفكين فا کو جب کاف سے جوائن کریں گے تو کاف پر تشدید کی علامت ہے تو اسے سختی کے ساتھ پڑھیں گے منفکین منفکین اتتیہم البینہ بس آپ حتی پڑھیں تاتیہ ہاں تا کو جب ہم سے جوائن کریں گے تھوڑا سا جھٹکا محسوس ہوگا تاتیہ هم البینہ جی ماشاء اللہ رسول را پر زبر کو واضح کریں یتلو صحف فا کو میم سے جوائن کریں فا کو میم سے جوائن کریں صحف مطہر صحف مطهرة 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 جی فيها كتب قيمة كتب قيمة كتب قيمة ما شاء الله ما شاء الله بھائی مسعود صاحب محنت جاری رکھ رہے ہیں آپ ما شاء الله بہتری آ رہی ہے ما شاء الله اس طریقے سے کوشش میں بھائی پڑھنا چاہتی ہے ٹھیک ہے ان شاء الله ضرور ضرور جی السلام علیکم وعلیکم السلام جی کیا حال ہے مسز حسین خیریت سے آپ جی الحمدللہ آپ ٹھیک ہیں اللہ کا بڑا شکر بڑا کرم جی سورت البینہ کی آیت نمبر 1, 2, اور 3 جی انشاءاللہ کوشش کریں گے جی پڑھیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تأتیہم البینہ رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة صدق الله العظيم ما شاء الله مسز حسین آپ نے ما شاء الله قدر کافی بہتر پڑھا لیکن کچھ اور بھی غلطیاں انشاءاللہ آہستہ آہستہ انشاءاللہ بہتر ہو جائے گا کوشش کریں کہ بھائی مقصود صاحب کو بھی بھرپور تیاری کروانے کی کوشش کریں ٹھیک ہے ناظرین کرام الحمدللہ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے اور آپ حضرات نے ماشاءاللہ محنت بھی کر رہے ہیں ہمارے نئے کالر بھی ہمیں جوائن کرتے رہتے ہیں لیکن میں ان سے بھی گزارش کروں گا کہ جب بھی کال کریں پہلے اس سے پہلے تیاری کریں کہ آرام سے پڑھنے کی کوشش کریں ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ایک آیت پر آپ دیکھ رہے ہیں کتنی محنت کر کے آپ کو پڑھاتے ہیں تو کوشش کریں اسی طریقے سے اسے پک کرنے کی کوشش کریں اسی طریقے سے پڑھنے کی کوشش کریں اپنی پرناؤنسیشن پر توجہ دیں آرام سے پڑھنے کی کوشش کریں جب تک آپ کا ایوری لیٹر کلیئر نہ ہو اس وقت تک آرام سے پڑھنے کی کوشش کریں انشاءاللہ مزید بہتری آئے گی اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد فرحان صدیقی کو اور تکبیر ٹی وی کی پوری ٹیم کو اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ یا رب العالمین یا ارحم الراحمین تو اپنے کرم اپنی توفیق سے جتنے حضرات بھی جہاں جہاں بیٹھ کر اس قرآن مجید فرقان حمید کے حق کو ادا کرنے کی کوشش کرتے ہیں یا رب العالمین تو سب ہی کے لیے قرآن کریم پڑھنا آسان فرما السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ